बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इस वक्त जनाब बरादर मोहतरम सैयद अमीर हुसैन शिराजी साहब के घर हाजिर हैं और हमारे शिराजी साहब मुद्दतों से पीटरबरो में नहजुल बलागा सेशंस के बानी हैं। दुआ है परवरदिगार इनके इस मेहनत को कबूल फरमाए और जो अहबाब तशरीफ़ फरमा हैं। आज वैसे भी मंगल का दिन है और कई सालों से हमारा ये हर मंगल को नहजुल बलागा दर्स होता है। हमारी खुशकिस्मती है कि इस वक्त अय्याम फ़ातिमिया की मुनासबत से जनाब क़िबला मौलाना सैयद अली रज़ा रज़वी साहब तशरीफ़ फरमा हैं। परवरदिगार ने इनको इनके खुलूस और इनके वालिदैन की दुआओं के सदक़े में जो मकाम खिताबत में अता फरमाया है, परवरदिगार इनका ज़ोर बयान और ज़्यादा करे। और वाक़ईअन जिसको अमीर बयान कहा जाता है वो ज़ात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब है। नहजुल बलागा के खुतबा नंबर 230 में जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इन्ना लउमराउल कलाम, कि हम अहले बैत कलाम के अमीर हैं। तो खिताबत में भी जिन लोगों ने कलाम के अमीर अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब के फरामीन को मद्देनज़र रखा, उनको खिताबत की शहनशाहियत मिली। और इस दौर में, हमारे दौर में, अल्लामा रशीद तुराबी जैसी शख्सियत हमारे लिए नमूना है। अल्लामा रशीद तुराबी की भी कल बरसी थी, 50वीं बरसी, उनकी भी याद इसी हवाले से। तो मुझे बाज़ बुजुर्गान ये बतला रहे थे कि नहजुल बलागा का ज़्यादा हिस्सा रशीद तुराबी मरहूम को याद था और यही उनकी खिताबत की कामयाबी का एक सबब था। तो जनाब क़िबला रज़वी साहब, परवरदिगार आपको और तौफ़ीक़ात अता फ़रमाए। इस जवानी में आपने वाक़ईअन एक मकाम पाया है और हम गुजारिश करेंगे कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के कलाम में जैसे बहुत सारे मौज़ूआत हैं, आप अगर ख़ुसूसी तौर पर जवानों के लिए जो यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं या जहाँ जहाँ तक आपकी आवाज़ पहुँचेगी, अज़ीज़ान कलाम अली से मकाम अली जानना चाहते हैं, तो इस हवाले से आप इरशाद फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला कायनात अलैहिस्सलाम ने मुतअद्दिद मकामात पे और नहजुल बलागा में भी फरमाया है कि अगर अल्लाह ने खुद अपनी तारीफ से मना ना किया होता, और अल्फाज मौला मुख्तलिफ अंदाज से मुख्तलिफ जगहों पे हैं कि तज़कियतुल मर्इ लिनफ्सिही क़बीह, इस तरह के अल्फाज हैं कि अपने ही मुँह से अपनी तारीफ करना मर्द के लिए कबीह शुमार होता है। लेकिन अल्लाह ने कुरान करीम में यह भी फरमाया हबीब खुदा से कि वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, लेकिन आप अपनी नेमतों को जो आपके रब ने आप पे भेजी हैं उनका तज़किरा कीजिए। तो मौला फरमाते हैं मैं अगर कभी अपने फ़ज़ाइल को बयान करता हूँ खुद, तो इस उन्वान से कि ये अल्लाह की मुझ पे नेमत है, मैं इस उन्वान से इन फ़ज़ाइल को लोगों में बयान करता हूँ। तो नहजुल बलागा मुफ्ती अल्लामा मुफ्ती जाफ़र हुसैन साहब का खुद अपना, जिन्होंने सबसे उर्दू का अच्छा तर्जुमा नहजुल बलागा का किया है, उनके एक शागिर्द ने ये खुद, मैंने उनसे सुना है ये जुमला, कहते हैं कि मैं जब नहजुल बलागा पढ़ रहा था तो पूछने लगे बरखुरदार क्या कर रहे हैं आप? तो मैंने कहा कि आगा मैं मजलिस में ये नुक्ता पढ़ना चाहता हूँ, मैं उसकी तैयारी कर रहा हूँ। कहने लगे बेटा मजलिस में तो आप पढ़ेंगे ही, लेकिन एक बात याद रखें, इस नियत से कभी ना पढ़ें कि मजलिस में पढ़ूंगा, इसलिए पढ़ें कि मेरी मारिफत में इजाफा होगा, मुझे जनाब मौला कायनात की मारिफत नसीब होगी, जिसको अल्लाह ने अपना वली करार दिया है, हुज्जत करार दिया है। मैं जब उनको शनाख्त करूंगा तो मेरी मारिफत में इजाफा होगा। तो मजलिस में तो बयान हो ही जाएगा, अपनी मारिफत के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो तमाम नौजवानों से मेरी ये दरख्वास्त होगी कि याद रखें, ज़िंदगी के अंदर तमाम कामयाबियां आपको नसीब होंगी जब आपकी मारिफत बढ़ेगी। बेइंतहा नमाज के बाद ताक़िबात में दुआएं मासूमीन अलैहिमुस्सलाम से जिक्र की गई हैं कि यूं मांगो, अल्लाहुम्मा आरिफ़नी नफ्सका फ़इन्नका इन लम तुआरिफ़ नफ्सका लम आरिफ़ रसूलक, परवरदिगारा मुझे अपनी मारिफत नसीब फरमा, तेरी मारिफत नहीं होगी तो मैं तेरे रसूल को कैसे पहचानूंगा। परवरदिगारा अपने रसूल की मारिफत नसीब फरमा, उनकी मारिफत नसीब न हुई तो तेरे हुज्जत को कैसे पहचानूंगा। परवरदिगारा अपने हुज्जत की मारिफत नसीब फरमा, अगर उनकी मारिफत नसीब न हुई तो फिर यहाँ किसी और के लिए नहीं कहा, दललतु अन दीनी, तो मैं तेरे दीन से ही गुमराह हो जाऊंगा। तो इमाम यानी हुज्जत खुदा हैं, तो मौला के कलाम से बेहतर कोई कलाम नहीं है खुद मौला की शनाख्त के लिए।
صرف یہ نہیں کہ وہ جملے جو فضائل میں ہیں مولا کے اپنے فضائل میں، بلکہ وہ جملے جو مولا نے دنیا کی شناخت میں، جو مولا نے چیزوں کو جیسے پہچانا ہے ویسا کوئی نہیں ہم میں سے پہچان سکتا. ساری دنیا کے سارے انسان، سارے فلاسفہ، سارے متخصصین، متفکرین، بڑے بڑے مفکر سب جمع ہو جائیں تو جناب مولا کائنات نے جو پہچانا ہے وہ ویسا نہیں پہچان سکتے. تو اس لیے ہر شیعہ بچہ، ہر مسلمان انسان جب بھی نہج البلاغہ پڑھے تو یہ اس نیت سے پڑھے کہ میں مولا کی نگاہوں سے ہر چیز کو دیکھنا چاہتا ہوں. تو نہج البلاغہ جب پڑھیں گے تو صرف فضائل ہی نہیں بلکہ ہر چیز آپ کو مولا کی نگاہ سے اس کی حقیقت نظر آئے گی. جزاک اللہ. آپ کا ظاہراً گزشتہ عشرہ جو کراچی میں آپ پڑھ رہے تھے، نہج البلاغہ کا خط نمبر 53 موضوع تھا. تو مینجمنٹ کے لیے اور سیاست کے لیے ایک بہترین حصہ ہے وہ نہج البلاغہ کا جو جناب امیر علیہ السلام نے مالک اشتر کو لکھ کے دیا. تو آپ فرمائیں گے بالخصوص جوانوں کے لیے کہ اس سے کس طریقے سے استفادہ کیا جا سکتا ہے اس خط 53 سے خصوصیت کے ساتھ، یا عمومی طور پر نہج البلاغہ سے اگر میں نے اپنے اس عشرے میں، میرا کیونکہ معاشرہ ملیر میں تھا اور میں انشاءاللہ آئندہ برس بھی محرم میں، کیونکہ میں اس کو مکمل نہیں کر پایا، اگر میں 2 سال یا 3 سال شاید اسی پہ پڑھوں گا. میں نے وہاں پہ یہ کہا تھا کہ دیکھیں اس کو عام طور سے جیسے قائد اعظم محمد علی جناح نے جب علماء سے پوچھا کہ میرے لیے کچھ سیاست کے اصول، گورننس کے اصول، حکومت کے، حکمرانی کے جو اسلام نے اصول دیے وہ اگر ایک جگہ پہ لکھ کے دے دیں، تو علامہ رشید ترابی اس وقت انہوں نے کہا کہ میں آپ کو مولا امیر کا جو خط حضرت مالک اشتر کو عہد نامہ کہا جاتا ہے اس کو عام طور پہ وہ ترجمہ کر دیتا ہوں، اور انہوں نے انگریزی میں ترجمہ کر کے دیا کیونکہ قائد اعظم انگلش میڈیم میں پڑھے ہوئے تھے تو ان کو انگریزی میں ترجمہ کر کے دیا، اور انہوں نے کہا کہ بھائی میرے لیے یہ بہت بڑا راہ گشا تھا. اور قائد اعظم کے متعلق تو مشہور ہو گیا، لیکن میں نے اس کو خود ابھی تحقیق کرنے کے بعد حاصل نہیں کیا، لیکن مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ خود چین کے جو اس وقت کمیونزم پارٹی کے چیئرمین تھے انہوں نے کہا کہ بھئی یہ لوگ جو کامیاب ہیں ان سے پوچھو کہ یہ کن اصولوں کو فالو کر رہے ہیں، تو بتایا گیا کہ وہی عہد نامہ، اور اس نے چائنیز میں اس کا ترجمہ کروایا، اور پھر بعد میں یحییٰ خان نے جانے کے بعد اس کو دعوت بھی دی. مولانا عمر چون لائے کے متعلق بڑا مشہور ہے کہ وہ نہج البلاغہ کے اس عہد نامے کو بہت غور سے پڑھتے تھے. تو یحییٰ خان نے دعوت دی کہ بھی آپ مسلمان ہو جائیں اگر آپ حضرت علی سے اتنا متاثر ہیں. بہرحال میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، یعنی وہ اس حد تک مولا کائنات علیہ السلام کے اس عہد نامے سے متاثر تھا کہ وہ کہتا تھا کہ میں نے ان اصولوں کو اپنایا بھی ہے اور اپنے باقاعدہ پورے کے پورے کانسٹیٹیوشن میں بھی شامل کیا. میں نے جو اس عشرے کے دوران ایک بات کہی ہے، میں نے کہا کہ بھی میں مولا نے یہ حضرت مالک اشتر کو دیا، یعنی حکمرانوں کے لیے، مدیر اور عہدے داروں کے لیے، لیکن میری تو میں پھر عوام میں کیوں پڑھ رہا ہوں؟ میں علی رضا رضوی. تو میں نے اپنے تمام کے تمام نوجوان بھائیوں بچوں کو کہا، میں نے کہا میرے بچے سارے اس کو اس نیت سے سنیں کہ چاہے مجھے عہدہ نہ بھی ملے لیکن میں نے اپنی زندگی ویسے سنوارنی ہے جیسے میرے مولا مجھ سے چاہتے ہیں. چاہے آپ کبھی بھی گورننس میں نہ آئے، حکومت میں نہ آئے، لیکن آپ کی زندگی ویسی ہونی چاہیے جیسے مولا امیر علیہ السلام اپنے شیعہ سے چاہتے ہیں، اور وہ اس عہد نامے میں موجود ہے کہ مولا جیسا چاہتے ہیں کہ میرا شیعہ ہو. لازمی نہیں ہے، شاید کوئی اور بھی، حضرت مالک اشتر تو گورنر بنے ہی نہیں، یعنی وہ شہادت ہو گئی، ان کو راستے میں زہر دلوا دیا گیا، اب وہ گورنر نہیں بنے. لیکن اور مولا علی علیہ السلام جانتے تھے کہ ان کو راستے میں شیر کر جائے گا. اور پھر مولا نے گریہ کیا تو حاکم شام نے جملہ کہا کہ علی کے 2 ہاتھ تھے، ایک میں نے صفین والے دن کاٹ دیا تھا، دوسرا میں نے آج کاٹ دیا. تو عمر ابن عاص نے پوچھا کہ بھئی کس کی بات کر رہے ہو؟ کہا میں نے عمار یاسر کو صفین میں شہید کر دیا تھا، علی کا ایک ہاتھ وہ کاٹا تھا، اور سیدھا ہاتھ میں نے آج مالک اشتر کو شہید مار کے میں نے علی کا دوسرا ہاتھ بھی کاٹ دیا. یعنی دشمنوں کو بھی پتا تھا کہ گورنر بنے نہ بنے ہم لوگ، ہمیں وہ اصول معلوم ہونے چاہیے جو مولا ہم سے چاہتے ہیں کہ ہم اس پہ عمل کریں. ایک بہت بڑے استاد کا جملہ کو میں مقدس سے، وہ کہتے تھے کہ ہمیشہ دعا مانگو پروردگارہ کوئی عہدہ دینے سے پہلے اس کی اہلیت ہمیں دے دے. اہلیت آپ میں خود بخود آ جائے گی اگر آپ مولا امیر علیہ السلام کے نہج البلاغہ کے اصولوں کو پڑھ لیں، سمجھ لیں اور اپنا لیں. صرف پڑھیں اور سمجھیں نہیں بلکہ اپنائیں. نہج البلاغہ کا وہ جو عہد نامہ ہے نا مولا کائنات علیہ السلام کا، میں کہتا ہوں کہ اپنی زندگی کے تمام اصولوں کو اس پہ استوار کریں. خدا گواہ قبلہ میں اپنی ذاتی زندگی میں یہاں تک سمجھتا ہوں کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ حکمرانوں کے لیے ہے. یہ حکمرانوں کے لیے نہیں، آپ اپنے شادی ازدواجی زندگی میں بھی ان اصولوں کو اپنائیں.
آپ کی ازدواجی زندگی بہتر ہو جائے گی. آپ اپنے بچوں کی تربیت میں ان اصولوں کو اپنائیں, آپ کے بچوں کی تربیت بہتر ہوگی.